दम करके फूंकना ये साबित है हदीस के अंदर, तेल लगाना साबित नहीं है। तेल क्यों लगाते हैं? क्या आपके हाथ में कोई ऐसा जादू है? क्या कोई ऐसा है कि आप हाथ लगाते जाते हैं ठीक हो जाता बंदा? माशाल्लाह जी, अगर इतना आपके पास अल्लाह ताला ने ये दिया हुआ है तो चले एक हॉस्पिटल चक्कर लगाते हैं। ये पंजाब, मैं कहता हूँ जना हॉस्पिटल लाहौर, हम खर्चा देते हैं आपको आने जाने का, आए जना हॉस्पिटल के अंदर मरीज ही मरीज पड़े हैं, दम करते जाएं, तेल लगाते जाएं। ध्यान साहब, अनगिनत लोगों को आपसे आपके जरिए शिफा मिली है, तो वह भी अनगिनत होंगे। अनगिनत में से चंद कोई सही कर दें आप। उनके नसीब में था तो अल्लाह पाक ने शिफा दी है। क्या लाहौर वाले मरीजों में उनके नसीब खराब है? आपके पास अल्लाह ताला ने शिफा अता की हुई है, आपके हाथों में शिफा अता की हुई है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का इनाम है मुझ पर। जी बेशक। अब मेरे दम करने और आपके दम करने में, आपके तेल लगाने में और मेरे तेल लगाने में फर्क तो है ना। आप कह रहे हैं कि मुझे लोगों ने पीर बना दिया। पीर बनने के लिए तो कुछ सिलसिला होना जरूरी है। किस सिलसिले से आपका ताल्लुक है? इंजीनियर साहब का जिक्र कर। मिर्जा जेल में नोटिस ले कीते हो तो उसको आप लेकर तो आए, होती ते मंजी पड़ी में ठोकनी है। इंजीनियर मिर्जा साहब के साथ तो आप कहते हैं जी मैं मंजी ठोकूंगा, ये ना हो कि वो आए आपकी मंजी ठोक दें। इनकम का क्या जरिया अभी तक? यूट्यूब चैनल आपका है, मैंने देखा है, आपका यूट्यूब चैनल भी है, आपका फेसबुक चैनल भी है, वहीं से इनकम आ रही है या कोई एक्स्ट्रा इनकम भी है? यूके में भी हैं जो मुझे पैसे भेजते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ैन आसी और आप देख रहे हैं वाइज पाकिस्तान। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं कोट अद्दू से ताल्लुक़ रखने वाले दयान काजिम, जो कि मशहूर हैं सोशल मीडिया पे निक्का पीर के नाम से। अस्सलाम वालेकुम दयान साहब, क्या हाल है आपके? ठीक है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ज़ैन आसिफ भाई, आपकी तबीयत ठीक है? अल्लाह का शुक्र। दयान साहब, बड़ा अच्छा लगा आपने अपना टाइम दिया, और मुझे लग रहा था कि आप टाइम नहीं देंगे, लेकिन आपने टाइम दिया और आप इंटरव्यू में आकर बैठे, ये बड़ी बात होती है। सबसे पहले तो इस हवाले से मैं आपको कहूँगा कि बल्कि मैं तो खराज तहसीन पेश करूँगा कि आप भागे नहीं हैं, बल्कि सामने जो है वो रूबरू हुए हैं। जी ज़ैन आसिफ भाई, हजूर दे गुलाम भज दे नहीं है। अरे वाह, सारे गुलाम हैं जी, हम भी गुलाम हैं हुजूर के। अब इसके लिए कोई सर्टिफिकेट की जरूरत तो नहीं है। अच्छा ध्यान साहब, पहला मेरा सवाल, आपको निक्का पीर कहा जाता है, निक्का पीर सोशल मीडिया के ऊपर, ये पीर बने कब से हैं आप? मतलब ये कैसे ज़हन में आया कि हाँ मैं पीर हूँ, या किसी ने लक़ब दिया, क्या मामला था? ज़ैन आसिफ भाई, मैं पीर नहीं हूँ कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोह कलम तेरे है। तो ज़ैन आसिफ भाई, मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल की शान बयान करता हूँ, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का मांगता हूँ, तो अल्लाह पाक ने मुझे ये इनाम किया है। आप देखें कि आज अगर कोई किसी शागिर्द की तारीफ करे तो उसका उस्ताद इनाम देता है, किसी बेटी की तारीफ करो तो उसकी माँ इनाम देती है। इसी तरह मैं भी हजूर की शान बयान करता हूँ, तो अल्लाह पाक ने मुझे ये इनाम किया है कि लोगों के दिलों में मेरे लिए मोहब्बत रख दी है। और मैं कोई पीर नहीं हूँ, ये लोगों ने मुझे पीर बनाया है। अच्छा, अगर आप पीर नहीं हैं तो आप ये दम कर रहे होते हैं और आप ऊपर बैठे होते हैं, और कई बुजुर्ग ऐसे हैं जिनकी उम्रें आपसे ज़्यादा हैं, क्या इखलाकी तौर पे वो नीचे बैठे होते हैं और आप ऊपर मनसब पे बैठे होते हैं, और वो आपसे दम भी करवा रहे होते हैं, आपसे दुआएं भी ले रहे होते हैं। क्या आपको नहीं लगता इखलाकी तौर पे इस तरह के बुजुर्गों को नीचे बिठाना और आप ऊपर बैठे हैं सोफे के ऊपर? मैंने वीडियोस देखी हैं आपकी, क्या ये ठीक है? ज़ैन आसिफ भाई, मेरी बात सुने, जो बुजुर्ग नीचे बैठे होते हैं, इससे उनका नीचे बैठने से उनकी शान कम नहीं होगी, और मेरा ऊपर बैठने से मेरी शान ज्यादा नहीं होगी। ठीक है, मैं मानता हूँ बुजुर्गों की शान मुझसे ज्यादा है, मेरे लिए काबिल एहतराम है, तो वो मेरे सामने मेरे नीचे नहीं बैठते, वो मेरे इल्म को देखते हैं इसलिए नीचे बैठते हैं। और आपने कई वीडियोस में देखा होगा कि मैं खुद नीचे आके बुजुर्गों को दम करता हूँ, अगर कोई ज्यादा मरीज है तो उनकी टांगों पर मैं खुद तेल लगाता हूँ। तो और बाकी बात रही दम पीर की और दम की, बात सुने, दम करने के लिए किसी पीर का होना जरूरी नहीं है।
اللہ کے قرآن میں شفا ہے، جو بھی یقین کے ساتھ پڑھ کر پھونکے گا اللہ پاک شفا عطا فرمائے گا۔ بالکل بالکل، اللہ کے کلام میں طاقت ہے، یہ ہمارا ایمان ہے۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی میری شان جو ہے وہ واقعی بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے، لیکن اس پہ ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ آپ نے کہا جی میرے پاس علم زیادہ ہے، تو کیا آپ نے درس نظامی کا کورس کیا ہوا ہے؟ کسی کلاس کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں آپ؟ کون سی ڈگری آپ کے پاس؟ زین آصف بھائی میں نالائق ہوں، میرے اندر کوئی علم نہیں ہے۔ ابھی خود آپ نے کہا ہے کہ میرے پاس علم زیادہ ہے۔ میں جو حضور کی شانیں بیان کرتا ہوں، لوگ میری اس چیز کو دیکھ کے، اس گفتگو کو دیکھ کر آتے ہیں جی۔ ٹھیک ہے، آپ شانیں بیان کرتے ہیں۔ ابھی آپ یہ بتائیں کہ کوئی درس نظامی کا کورس کیا ہوا ہے؟ قرآن پاک کو آپ نے نثر میں پڑھ لیا پورا؟ اپنا بتائیں، ابھی کیا ایج ہے؟ ایج کیا آپ کی؟ ایج کیا ہے؟ زین آصف بھائی میری ایج ہے 11.5 سال، اور الحمدللہ درس نظامی کا میرا پہلا سال ہے۔ الحمدللہ میں طالب علم ہوں، پڑھ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ، بڑی بات ہے۔ اور ساتھ دنیاوی تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں یا صرف درس نظامی کر رہے ہیں؟ دنیاوی تعلیم بھی حاصل کر رہا ہوں، 7th کلاس میں ہوں۔ 7th کلاس میں ہوں۔ آپ کس ایج میں آ کے آپ نے یہ دم کرنا شروع کیا تھا؟ 4 سال کی عمر میں۔ 4 سال کی عمر میں تو اللہ تعالیٰ نے نماز کی چھوٹ دی ہوئی ہے اور آپ دم کر رہے تھے، کیا یہ کیسے ممکن ہو گیا؟ میں نے آپ کو بولا ہے زین بھائی، اللہ کا انعام ہے مجھ پر، اللہ نے کس طرح انعام؟ آپ کو کیسے پتا چلا؟ کیسے پتا چلا اللہ کا انعام آپ پہ؟ خواب میں کوئی بشارت ہوئی تھی؟ کیا تھا؟ وہی تو میں پوچھنا چاہ رہا ہوں۔ یہ میری مما قرآن مجید پڑھتی تھی تو میں سنتا تھا، تو جب وہ ختم کرتی تھی تو میں نقل کرتا تھا وہی قرآن مجید۔ تو میرے ماں باپ کو پتا چلا ہے کہ دھیان کے اندر یہ صلاحیت ہے اور میرا شوق ہے کہ میں حضور کی نوکری کروں، تو پھر جو ہے لوگ میرے پاس آتے ہیں دم دعا کرانے کے لیے، میں ان کو دم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں۔ یہ اللہ کا کرم ہے جی، حضور کا خاص کرم ہے۔ نہیں، وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، آپ کے والدین نے دیکھا کہ آپ کے اندر یہ ایبلٹی ہے، یعنی کہ مطلب دیکھیں نا 4 سال کی عمر میں تو شریعت بھی آپ کے اوپر اس طرح امپلیمنٹ نہیں ہوتی، اتنی تو اجازت ہے اسلام کے اندر، آپ تب سے کہہ رہے ہیں کہ میں دم کرتا ہوں۔ خیر، میرا ایک سوال یہ بھی آپ سے یہ ہے کہ جو آپ تیل لگاتے ہیں دم کر کے، ٹھیک ہے، دم کر کے پھونکنا یہ ثابت ہے حدیث کے اندر، تیل لگانا ثابت نہیں ہے۔ تیل کیوں لگاتے ہیں؟ کیا آپ کے ہاتھ میں کوئی ایسا جادو ہے؟ کیا کوئی ایسا ہے کہ آپ ہاتھ لگاتے جاتے ہیں ٹھیک ہو جاتا بندہ؟ بھائی میری بات سنیں، یہ پھونک مارنا یہ تو حدیث کے اندر ثابت ہے، تیل ایسے اپنے ہاتھوں کو بالکل پھونک مارنا ثابت ہے، ٹھیک ہے، آگے۔ جی میں تیل لگاتا ہوں اپنے ہاتھوں پر اور مریضوں کو لگاتا ہوں، کیوں؟ کیونکہ اس تیل پر اللہ کا کلام پڑا ہوا ہے۔ وہ تیل تو خود بھی لگاتے ہیں، خود لگانے کا کیا مقصد ہے؟ آپ کے ہاتھوں میں کیا ہے؟ تو میرا یقین ہے اللہ پاک مریضوں کو شفا عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ تو بے شک، اللہ تعالیٰ ان کو آپ یہ کیوں نہیں تعلیم دیتے کہ سورۃ فاتحہ کی وہ 7 مرتبہ جو ہے وہ اس کی تلاوت کریں، خود دم کریں، سورۃ فلق، سورۃ ناس، سورۃ خلاص؟ وہ بھی میں نہیں، آپ اپنے ہاتھوں سے لگاتے ہیں، آپ کے ہاتھوں میں ایسا کیا ہے؟ جی وہ خود کہتے ہیں، مریض خود کہتے ہیں، ان کا یقین ہے اللہ پاک شفا عطا فرماتا ہے۔ نہیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ جی آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے شفا عطا کی ہوئی ہے، آپ کے ہاتھوں میں شفا عطا کی ہوئی ہے؟ جی الحمدللہ اللہ کا انعام ہے مجھ پر، جی بے شک۔ نہیں، اللہ کا انعام آپ کہہ رہے ہیں، ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا انعام ہے مجھ پہ، میں نے آپ سے پوچھا کہ کیا خواب میں کوئی بشارت ہوئی تھی، پھر آپ نے کہا نہیں میرے والدین کو پتا چلا، انعام کی بشارت ہوتی ہے۔ آپ نے بھی شاید میرے بیان سنے ہوں گے، میں اللہ اور اللہ کے رسول کی شانیں بیان کرتا ہوں، تو میرے اسی علم کو دیکھ کے، اسی میری گفتگو کو دیکھ کر لوگ میرے پاس آتے ہیں دم دعا لینے کے لیے، اور میں دم دعا دیتا ہوں، اس میں کیا حرج ہے؟ نہیں، آپ دم دعا دیں، آپ دم دعا دیں، لیکن جوش خطابت جو ہے یہ ہونا، اس سے آپ مطلب خطابات کرتے ہیں، اس سے بھی ہمارا کوئی نہیں۔ آپ دم دعا دیں، آپ تیل لگاتے ہیں، آپ اس جوش خطابت کی وجہ سے جو آپ کے پاس ایک ہنر ہے بولنے کا، اس کے بنیاد پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے لوگوں نے پیر بنا دیا۔ پیر بننے کے لیے تو کوئی سلسلہ ہونا ضروری ہے، کس سلسلے سے آپ کا تعلق ہے؟ میں پیر نہیں ہوں بھائی، میں نے بولا میرا نام پیر پک گیا، میں پیر نہیں ہوں۔ یہ اگر آپ میری بات سنیں زین بھائی، اگر آپ اس چیز کو پیر سمجھ رہے ہو کہ جو جادو ٹونے کرتے ہیں، کالا علم اور دعوے کرتے ہیں کہ میں یہ کر لوں گا، میں وہ کر لوں گا، وہ پیر میں ہرگز نہیں ہوں۔ اگر آپ اس کو پیر سمجھتے ہو کہ نبی کی سنت، نبی کی شریعت کی پیروی کرنے والا، ہاں بے شک وہ پیر میں ہوں۔ اچھا، نہیں، آپ شریعت کے مطابق پورا سوشل میڈیا پہ اتنے ایکٹیو ہیں آپ،
सोशल मीडिया पे आपकी टिकटॉक्स भी बन रही होती हैं, बिल्कुल आप दुनिया को भी साथ लेकर चल रहे हैं। मुझे ये बताएं कि अभी तो 11 साल आपकी 11.5 साल उम्र है, कि नमाजें पढ़ते हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। टिकटॉक पर जाकर मैं कौन सा कोई डांस करता हूँ? अल्लाह और अल्लाह के रसूल की शानें बयान करता हूँ, हदीस बयान करता हूँ, इसमें कौन सा कोई बुराई है? नहीं, बुराई नहीं है, मैं वही कह रहा हूँ ना, अभी तक आपने यही नहीं बताया कि वो जो तेल लगाते हैं उससे। दूसरा, आपने इंजीनियर मिर्जा साहब को भी बड़ा ललकारा अपनी वीडियोस के अंदर, बड़े बड़े जाहिर सी बात है वो भी आलिम है, वो अल्लाह के कुरान और हदीस की रोशनी में गुफ्तगू कर रहे होते हैं। आप भी कहते हैं कि जी मैं उनको मुनाजरे का भी चैलेंज करता हूँ। मैं वही कह रहा हूँ ना कि अभी तक आपने किन की तफसीर पढ़ी है? कुरान की तफसीर पढ़ ली आपने किसी की? आप अभी तक चैलेंज करने में आ चुके हैं, आप चैलेंज कर रहे हैं। मैंने खुद आपकी वीडियोस देखी हैं जिसमें आप इंजीनियर साहब का जिक्र कर रहे हैं। मिर्जा जेल में नो तुसे लेके ते आओ, तो उसको आप लेकर तो आए, ओदी ते मंजी पड़ी में ठोकनी है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको बोला, मैंने तालिब इल्म हूँ, मैं नहीं, पढ़ रहा हूँ जी किस तरह ठोकेंगे? तफसीर तिबियानुल कुरान पढ़ रहा हूँ। किसकी तफसीर आपने अभी तक पढ़ी है? किसकी तफसीर पढ़ रहे हैं अभी? जी अल्हम्दुलिल्लाह तिबियानुल कुरान, कुरान मजीद की तफसीर पढ़ रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। किताबों का भी कोर्स कर रहा हूँ, दरसे निजामी का पहला साल है, मुताइला करता हूँ बुक्स का अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, जी ध्यान साहब, इंजीनियर मिर्जा साहब के साथ तो आप कहते हैं जी मैं मंजी ठोकूंगा, ये ना हो कि वो आए आपकी मंजी ठोक दें। हदीसें दो मैंने कही हैं, गुजारिश की है, वो हदीसें सुनाएं। लेके ते आओ ना, तुसी ओनु लेके ते आओ, ओदी मंजी पड़ी ऐसी मैं तो अदब से उनका नाम ले रहा हूँ, नाम भी अदब से ले रहा हूँ। वो भी गुलाम है, वो भी गुलाम है यार, हम भी गुलाम है, लेकिन हम अदब से नाम ले रहे हैं। आप चले, दो हदीसें हैं। गुलाम नहीं है, गुस्ताख है वो, गुस्ताख। क्या गुस्ताखी की है उसने? बात सुनो, वो नबी का गुस्ताख है, सहाबा क्या का गुस्ताखी की है? बहुत बड़ा फतवा दे रहे हैं आप, मुफ्ती हैं, आप मुफ्ती हैं, आप फतवा दे रहे हैं ये कि वो बड़ा गुस्ताख है। ये फतवा मुफ्ती दे रहे हैं। ਜਦੋਂ मुफ्ती ओदे बुवे ते गया सी, क्यों अंदर और लुक के बैठ गया सी? आप दे रहे हैं फतवा, ये बताएं कि आप किस बुनियाद पे, वो क्या उन्होंने गुस्ताखी की है? गुस्ताखी बताएं पहले। मैं नकल कर रहा हूँ, मुफ्ती साहब ने ये फतवा दिया है, हमारे बड़ों ने, हमारे बुजुर्गों ने ये फतवा दिया है। क्या, कौन से बुजुर्ग? किसी का नाम लें। ये आप बुजुर्ग देखें, ये आप सर्च कर लें नेट पर, मुझसे आप क्या पूछेंगे? आप नहीं, मैं नेट पे सर्च, फतवा आप दे रहे हैं, अब मैं फतवा सर्च करूंगा? हजारों फतवे पड़े हुए हैं। अब मैं इंजीनियर साहब का, आपने दिया है, आपने कहा जी गुस्ताख, इतना बड़ा फतवा आपने दे दिया है, आप बता नहीं रहे। खैर, अगर आपको नहीं इस हवाले से इल्म, तो ये बता दें वो हदीस। आसिफ जलाली साहब, आप उनका फतवा देख लें, हनीफ कुरैशी साहब उनका फतवा देख लें। उन्होंने तो कहीं भी नहीं, उन्होंने तो कहीं भी, दोनों ने कहीं भी गुस्ताखे नबी का फतवा नहीं दिया। दोनों का कहीं भी गुस्ताखे रसूल का फतवा नहीं है। दोनों ने बोला है कि ये अहले बैत और सहाबा पाक का गुस्ताख है। नहीं, अहले बैत का कैसे? का भी गुस्ताख किस सहाबी? नहीं, अहले बैत टॉपिक पे बहस नहीं करना चाहते, चले ठीक है, बाकी आप उसको लेकर आओ, ओदी मंजी पड़ी मैं ठोकांगा इंशाल्लाह। ठीक है, अच्छा चले, वो बता दें आप हदीस, मैंने कोट किया आपको, दो हदीसें सुना दें। जी हदीस सुने, मेरे प्यारे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर बंदा वक्त में, ये नमाज के मौजू पर आपको सुना रहा हूँ। रिवायत कौन कर रहे हैं? चले पहले मैं आपको ना मौला अली पाक की शान में हदीस सुना देता हूं। नहीं, दोनों ही सुनाएं, और रावी का भी बताएं, और ये भी बताएं किस किताब की हदीस है। सही मुस्लिम की है, सही बुखारी की है, खसाइसुल कुबरा की है, मिशकात शरीफ की है, किसकी हदीस है, और ये हदीस तुर्क है या नहीं? बात सुने, पहले आप ये नमाज वाली हदीस सुने। ये देखें, ये मेरे पास किताब है, ये आप किताब का नाम पढ़े, फैजान नमाज, इलियास अता कादरी रिजवी, हमारे बुजुर्ग, ये किताब उन्होंने लिखी है, ठीक है। आप इसकी हदीस सुने। करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर बंदा वक्त में नमाज कायम करे तो मेरे बंदे का मेरा रब जिम्मेदार है, और रब ने फरमाया कि मैं उसे अजाब ना दूंगा, बेहिसाब उसे जन्नत में दाखिल करूंगा। रावी का बता दें, रावी का उन्होंने भी नीचे हवाला दिया होगा, चाहिए वहीं से पढ़ के बता दें। ये शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत बानिया दावत इस्लाम हजरत इलामा मौलाना अबू बिलाल। यार वो तो मुसन्निफ है, वो मुसन्निफ है। जिल्द नंबर 3 बाब नंबर 1। और आपकी आवाज नहीं आ रही अभी अच्छा, अभी आ रही आवाज? जैन भाई आपकी आवाज कट कट के आ रही है। अब आ रही है? हेलो जी, अब आ रही है आवाज? आपकी आवाज सही नहीं आ रही।
अच्छा अच्छा, अभी अभी हो जाती है ठीक, 1 मिनट दे सिर्फ, चेक करें। हाँ जी, आ रही है आवाज अब? हेलो, जी जी आ रही है। ध्यान साहब, लगता है फिर मैंने सवाल किया कि मुझे हदीस का रावी भी बता दे। जाहिर सी बात है, जब आप किसी भी आलिम को आप कहते जी मैं मंजी ठोकूंगा, और उस पर उन्होंने कहा कि जी उनको लेकर आए, मैं मंजी ठोकना चाहता हूँ। मैंने कहा चलें हम ले आएंगे, लेकिन पहले ये कोई हदीस तो सुनाएं। आप माशाल्लाह बयान करते हैं और आपके अंदर ये हुनर है। और उसके बाद जब मैंने उनको, पहले भी इसी तरह हुआ है कि जब मैंने पहले भी हदीसों का पूछना चाहा कि मुझे कोई हदीस सुना दे, बड़ी सिंपल 2 टॉपिक के ऊपर मैंने हदीस उनके सामने रखी है ध्यान साहब के, और नेट सही चलता चलता जब भी कोई ऐसा सवाल करता हूँ उनका नेट जो है वो ख़राब हो जाता है, उनको मेरी आवाज़ पहुंचना जो है वो बंद हो जाती है। अभी मैं फिर दोबारा उनको कॉल करूंगा, और कॉल करके अभी मज़ीद कुछ सवालात हैं। एक तो मैंने ये पूछना है उनसे कि जो आप हाथों से तेल लगाते हैं ये कहाँ से साबित है, क्या ये कहीं हदीसों से और शरीयत के में इसकी कोई शरई हैसियत है? अगर नहीं है तो फिर आप ये काम क्यों करते हैं? दूसरा, आपकी 11 साल उम्र है और अभी आपका पहला साल है दरस निज़ामी का, और अभी से आप कहते हैं कि जी मैं बड़ों बड़ों को चैलेंज करता हूँ, तो क्या ये भी मुनासिब है? इस हवाले से दोबारा मैं उनको कॉल कर रहा हूँ। मैं 2 सवाल करता हूँ, उस पर हम आते हैं क्योंकि नेटवर्क बड़ा तंग कर रहा है, उस पर आते हैं। अच्छा, पहला सवाल मेरा, आप जो तेल लगाते हैं वो कहीं से साबित है, इस्लामिक असूलों के मुताबिक है, कहीं से हदीसों के अंदर? जी, बरकत की वजह से मैं लगाता हूँ। मैं साबित पूछ अल्लाह रहा हूँ, के बरकत की कलाम में वजह से ताकत है। लगाना। जब साबित ही नहीं है तो फिर बरकत कहाँ से आई? जी बरकत है, मेरी बात सुने, मेरी बात ये सुने। आप ये कह रहे हैं, हदीस है कोई? नमाज पढ़ते हैं आप, एक मिनट, नमाज जी पढ़ते हैं जी आप? जी, पढ़ता हूँ। नमाज में आप अत्तहियात पढ़ते हैं। जी पढ़ता हूँ। ये अत्तहियात कहाँ से साबित है, आप मुझे बताइए ना जरा। अच्छा, अत्तहियात कहाँ से साबित है? हाँ जी, दरूद शरीफ मेरे कहाँ से में साबित है? मेरे नबी ने नहीं पढ़ी नमाज। जी पढ़ी है, तो आप बताए ना आपके का ये मुताबिक मेरे नबी अत्तहियात नहीं पढ़ते थे, या सहाबा किराम ने अत्तहियात नहीं पढ़ी? पढ़ते थे। आप कुरान से साबित करें, कुरान से साबित मैं करें आप। चलें जी, जो कुरान में नहीं, हदीस तो है ना इस पे। मैं आपसे कह रहा हूँ अगर कुरान में नहीं है तेल लगाना, हदीसों से साबित कर दें। मैं तो वो पढ़ रहा हूँ जी नमाज जो हदीस सहाबा में कहा किराम ने है, पढ़ी है, सहाबा हदीस किराम से में साबित कहा है। है, हदीस में कहा। आप मुझे चलें, आप मुझे ये कह दें कि सहाबा किराम ने अत्तहियात नहीं पढ़ी। जब भी कोशिश करते हैं सवालात की और नेट जो है वो बीच में आ जाता है और नेटवर्क इशू हो जाता है, ये बड़ा अभी इशू चला हुआ है। जी जी, मुझे ये बताएं कि सहाबा किराम ने अत्तहियात नहीं पढ़ी? जी बेशक वो पढ़ी है। जहाँ तक तो तेल फिर की सहाबा बात है, किराम मैं से अल्लाह हमने का लिया है ना। बात सुने जैन भाई, मैं अल्लाह का कुरान पढ़कर तेल पर फूंक मारता हूँ और वो वो मारे, बरकत आती है। अल्लाह के कलाम में बरकत ताकत है, ये अल्लाह साबित के करने कलाम वाले में की ताकत बरकत है। कैसे ध्यान नहीं साहब, करते? हम अल्लाह के कलाम पे ताकत है, हम मानते हैं बासियत मुसलमान। मेरा एक सिंपल सा छोटा सा सवाल है, जो आप दम करके जो तेल अपने हाथों से लगाते हैं, ऐसा क्या है आपके हाथों से, वो बता दे कहाँ से साबित है? जी आप अपने सर पर भाई तेल नहीं लगाते? नहीं, मैं आप बिल्कुल नहीं हाथों लगाता, की आप बात चेक क्यों कर कर सकते। रहे हैं? आप मैंने आपको बताया कि मैं अल्लाह का कलाम कुरान पढ़कर तेल पर फूंक मारता हूँ। बिल्कुल करें, आप अपने हाथों पे फूंक मारें, ठीक है, जो अल्लाह का कलाम है वो पढ़ के आप अपने जिस्म पे भी लगा सकते हैं, दूसरों पे। मैं तेल की बात कर रहा हूँ, मैं बालों पे तेल लगाता हूँ, मैं आपको किसी दूसरे को तेल तो नहीं लगाता, अपनी बालों पे लगाता हूँ ना, किसी दूसरे को नहीं लगाता। आप ये मेरे मौलवियों की हाथों तरह में कुछ तवील नहीं ना है। दें। ताकत अल्लाह के कलाम में है, ताकत अल्लाह के कलाम में है। आपके हाथों में तो नहीं है। वो तेल में फूंक लगती है और फिर वो तेल मैं लगाता हूँ तो अल्लाह अभी शिफा तक देते हैं। अच्छा चलें जी, अल्लाह शिफा देता है जी, फिर भी मान लेते हैं जी आपकी ये बात। मुझे ये बता दें कि आपके पास कौन कौन सी बीमारी के मरीज आ चुके हैं और जिनको अभी तक आपके ज़रिए शिफा मिल चुकी है? हालांकि शिफा अल्लाह की ज़ात देती है, लेकिन वसीले आप बने आपके मुताबिक। तो ये बता दें कौन कौन सी बीमारी के मरीज आ चुके हैं? जी मैं गिनता नहीं हूँ भाई, हर बीमारी के मरीज आते हैं, मैं कोई एक अल्लाह का दो, कुरान पढ़कर दम करता हूँ। अभी तक कितने आपने, मतलब 1-2 होंगे ना, बड़े सवेर होंगे आपके पास आए होंगे जो कहते होंगे जी हमें ये बीमारी थी, हमें यहाँ दम कर दें। जी एक दो नहीं, अनगिनत लातादाद बहुत सारे हैं जी, अल्लाह का करम है भाई। माशाल्लाह जी, अगर इतना आपके पास अल्लाह ताला ने ये दिया हुआ है तो चले एक हॉस्पिटल चक्कर लगाते हैं। ये पंजाब, मैं कहता हूँ जना हॉस्पिटल लाहौर, हम खर्चा देते हैं आपको आने जाने का,
आए जना हॉस्पिटल के अंदर, मरीज ही मरीज पड़े हैं, दम करते जाएं, तेल लगाते जाएं। ध्यान साहब देखें फिर शिफा होती है कि नहीं होती, क्या ख्याल है? आप ले आए, आप उनको ले आए। मैं मरीजों को कैसे उठा के लाऊं? उनसे चला नहीं जा रहा। आपको हम कहते हैं, दावत देते हैं, आपका तमाम अखराजात जो हैं वो हम बेयर करेंगे। आपने आना है, एक दिन दे रहे, हम जिना हॉस्पिटल चलते हैं। हम क्यों जाएं जी? आप मुझे हक खतीब समझ रहे हैं? नहीं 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 नहीं, आपको मैं शोभदा, मैंने पूरे इंटरव्यू में आपको शोभदाबाज कहा है? नहीं, आप बात तो वैसे नहीं कहा। कर रहे हैं जो आप कहते हैं, कहते हैं, आप कह रहे हैं कि मैं अल्लाह की जात है। तो जब फिर किसी आपके, डॉक्टर से जब कोई अल्लाह ने मरीज- इनाम आपको नहीं, दिया हुआ है, नहीं, ध्यान नहीं, साहब, अल्लाह ने, बात सुनिए। जी अल्लाह ने इनाम दिया हुआ है ना आपको, आपके, आप कहते हैं कि अल्लाह की तरफ से मुझ पे इनाम है, जी अल्हम्दुलिल्लाह। दी, फिर उस इनाम की हम आपसे यही कहते हैं ना जी, उस इनाम को आगे बढ़ाएं, बरकत दें। आप कहते हैं जी मैं लोगों को, अल्लाह का कलाम ही पढ़ते हैं ना, वही अल्लाह का कलाम पढ़ते हुए जिना अस्पताल के मरीजों को आपने ठीक करना है, उसी तरह तेल लगाना है, बात खत्म है। मेरी बात सुने, जब किसी डॉक्टर से कोई मरीज ठीक नहीं होता तो वो आगे किसी डॉक्टर के पास भेज देते हैं, वो जवाब दे देते हैं। तो इसमें आप क्या कहेंगे? आप आए, जब आपके पास, आप कह रहे हैं कि अनगिनत, जब आपके पास अनगिनत आके ठीक हुए, आप आए, जब आपसे वहां ठीक ना होंगे तो आप अपने से बड़े बंदे के पास भेज दे, बड़े आलिम के पास भेज दीजिएगा, वो तो आपके ऊपर है, आप भी आगे रेफर कर दीजिएगा। ठीक है जी, आप बुलाए, हम आएंगे जी, दम करेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह शिफा देगा। चलें जी, पक्की बात है जी। ये ध्यान साहब आप सारों के सामने कह रहे हैं जी कि वो कहते हैं कि मैं आऊँगा, मैं दम करूँगा, अनगिनत अभी तक वो कहते हैं जी अल्लाह की तरफ से शिफा होती है, और मेरे ज़रिए अनगिनत मरीज़ों को शिफा मिली है। शिफा अल्लाह की तरफ से है, उनके रब की जात है। आप बुलाओ, हम दम करेंगे, अल्लाह का कुरान पढ़कर दम करेंगे, अल्लाह शिफा देगा इंशाल्लाह, मेरा यकीन है, ये मेरा बस ईमान है। चलें जी, चलें जी, ये तो फाइनल हो गया जी। ध्यान साहब आपकी यकीन करें 10 मरीज भी ठीक हो गए ना, यकीन करें, तेल लगा के 10 मरीज भी आपके हाथों से ठीक हो गए, यकीन करें। मैं कहता हूँ डॉक्टरों की ये दुकानें, क्लिनिक बंद हो जाएंगी, जो लूटा जा रहा है आवाम को महंगाई के दौर में, मेडिसिन इतनी महंगी। ध्यान साहब आपको ठीक है, कितने पैसे लेते हैं मरीजों से आप, कि वो अपनी मर्जी से दे जाते हैं? कोई हदिया है आपका? पैसे नहीं लेते अल्हम्दुलिल्लाह, कोई पैसे नहीं लेते। इनकम का क्या जरिया अभी तक? यूट्यूब चैनल आपका है, मैंने देखा है, आपका यूट्यूब चैनल भी है, आपका फेसबुक चैनल भी है, वहीं से इनकम आ रही है या कोई एक्स्ट्रा इनकम भी है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा अपना कारोबार भी है जी। क्या क्या बिजनेस आपके वालिद साहब करते हैं? जी हमारा वो फार्म है जी, फार्म, और राजनपुरी बकरे नहीं होंगे, उन्हों का फार्म है अपना अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह जी, बड़ा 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 बिजनेस है ये वाला, बकरों वाला भी। ठीक है, तो वो मरीदों को भी कहते हैं आप अपने, आपके मुरीद ऐन भी हैं कि नहीं? जी मैं मुरीद नहीं करता, अभी मेरी उम्र नहीं है। नहीं, वैसे हैं कोई आपके मुरीद जो आपके इर्द गिर्द आपको मानने वाले? मुरीद तो बहुत हैं, फैन है, मेरे दोस्त हैं, भाई हैं, बुजुर्ग हैं। अच्छा, अकीदतमंद है आपके, अकीदतमंद है आपके? यूके में भी हैं जो मुझे पैसे भेजते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। क्या पैसे भेजते हैं, क्यों भेजते हैं पैसे आप, क्यों पैसे भेजते हैं आपको? मेरे बयान सुनकर वो खुश होते हैं और मुझे इनाम देते हैं। अच्छा, हदिया देते हैं, जैसे वो नात पढ़ने वाला जब महफिल में नात पढ़ता है तो उसको हदिया मिलता है, उस तरह? बेशक जी, बेशक, ये अल्लाह का करम है जी। चलें जी, रमजान के बाद हम तारीख रखते हैं 20 अप्रैल की, ठीक है? 20 अप्रैल, 20 अप्रैल को मेरी टीम भाई देखें 20 अप्रैल को दिन कौन सा आ रहा है? जिना अस्पताल इतवार रखें, इतवार के अलावा कोई और दिन रखना है आपने? अच्छा नहीं, चलें जी, देखें दिन, देखें दिन, बताएं जी। शर्त मेरी ये है, इंशाल्लाह वो ठीक होंगे, मैंने दम करना है, अल्लाह शिफा देने वाला है। मेरी शर्त ये नहीं है कि वो ठीक हो जाएंगे। नहीं, देखें आपने पहले ही अनगिनत ठीक किए हैं, कुछ तो ठीक होंगे कि नहीं होंगे? आपकी तरफ जब अल्लाह ने इनाम आपको दिया हुआ है तो बात ही खत्म। शिफा हुई, अल्लाह पाक जरूर देगा, ना फिर आप रोक सकते हो ना मैं। तो बस फिर बात, जब हमारे अंदर तो अल्लाह ने मुझे, मेरे इनाम नहीं है, मैं ये दावा नहीं करता कि अल्लाह ने मेरे अंदर इनाम रखा हुआ, दावा आपने किया है कि मेरे अंदर, और जिसके अंदर अल्लाह ने इनाम रखा हो वो थोड़ा सा स्पेशल होता है ना, तो आप स्पेशल हैं, तो स्पेशल जब दम करेगा, अब मेरे दम करने और आपके दम करने में, आपके तेल लगाने में और मेरे तेल लगाने में फर्क तो है ना, बात खत्म जी। बताएं कौन सा दिन आ रहा है? अल्लाह शिफा देगा। हफ्ते का दिन आ रहा है जी 20 अप्रैल को, ध्यान साहब 20 अप्रैल को हफ्ते का दिन आ रहा है।
ہم اس کے بعد ایک اور نشست اس طرح آن لائن رکھیں گے اور 20 اپریل کو ہم لاہور کے کسی بھی ہاسپٹل میں آپ کو لے کر جائیں گے کیمروں کی موجودگی میں، اور وہاں آپ دم کریں گے۔ ہزاروں میں سے چند شفا یاب ہونا ضروری ہے، کیونکہ آپ نے دم کرنا ہے، دعا کرنی ہے، کیونکہ آپ کے اوپر اللہ کا خاص انعام ہے آپ کے مطابق، اور جس کے اوپر میری خاص شرط اللہ کا انعام ہو۔ زین بھائی آپ میرے لیے شرط نہیں ہے، باقی جس کا نصیب میں ہوا اس کا پھر کوئی نہیں روک سکتا، اس کو اللہ شفا دے جب گا۔ بس بات ہی ختم نا، انعام جب جس کے پاس انعام اللہ کا ہو اس سے تو ڈرنا، وہ تو کہے گا ہوں گے شفا یاب ہوں گے، بات ختم۔ جب آپ کہہ رہے ہیں یہ میں نہیں کہتا، انعام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ پاک میں جس کو بھی دم کروں گا اللہ شفا دے دے گا۔ نہیں، اللہ تعالیٰ تو کس کو مرضی دے دے شفا، یہ تو اللہ کی ہے نا، وسیلہ تو آپ کو، آپ کہتے ہیں کہ میں وسیلہ بنا ہوں۔ لیکن میری شرط یہ نہیں ہے کہ میں دم کروں گا اور اللہ کنفرم اسے شفا دے دے گا، جی جس کے نصیب میں ہوا اللہ ضرور شفا دے گا۔ ادھر بھی تو آپ ادھر بھی تو لوگ آ ہی رہے نا آپ کے پاس دم کروانے کے لیے، آپ کہتے ہیں ان گنت لوگوں کو آپ سے آپ کے ذریعے شفا ملی ہے، تو وہ بھی ان گنت ہوں گے، ان گنت میں سے چند کو صحیح کر دیں آپ۔ ان کے نصیب میں تھا تو اللہ پاک نے شفا دی ہے۔ کیا لاہور والے مریضوں میں ان کے نصیب خراب ہے؟ جی ان کے نصیب میں اگر ہوئی، آپ کوئی غیب کا علم جانتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے نصیب خراب ہے یا ٹھیک ہے؟ میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں، میرا سوال آپ سے، آپ کہتے ہیں جی اگر ان کے نصیب میں تو ان کے نصیب کیا نہیں ہے صحیح ہونے کے؟ آپ جائیں گے اللہ کے نیک بندے، ہم نے جو اسلاف ہمارے اسلاف کے اندر یہ بات، ہمارے بزرگان دین بھی جو تھے وہ بھی ان کے اوپر ہمارا ایمان تھا، جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، دیان صاحب، اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں وہ جب بھی کہیں جاتے ہیں تو اللہ کی مدد خود بخود شامل ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نیک بندے، آپ اللہ کے نیک بندے ہیں، آپ کے مطابق تو مدد شامل ہو جائے گی، چند تو ٹھیک ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ میری بات سنیں زین بھائی، جن کے نصیب میں شفا ہوگی انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ جب وہاں آپ کے پاس آ کر ٹھیک ہو سکتے ہیں، ان کے نصیب میں ادھر بھی ہو ہی جائیں گے۔ پھر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر جو آپ کے پاس وہاں آتے ہیں اتنے دور سے، تو وہ اگر ان کو شفا ان کے نصیب میں تھی، ادھر والوں کے بھی ہوگی نا، کہ کوئی علاقے کا بھی فرق ہوتا ہے۔ ہوگی انشاءاللہ، آپ مجھے بلائیں۔ چلیں جی، دیان صاحب لازمی بلائیں گے جی 20 اپریل۔ اس کے بعد ایک اور ہم انٹرویو کریں گے عید کے فوراً بعد، 20 اپریل سے پہلے۔ جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ہم آپ کو مکمل کیمروں کی موجودگی کے اندر لائیو ہم چلائیں گے اس چیز کو، تاکہ کہیں بھی کوئی بھی اس طرح کا معاملہ ہو، اور آپ سے دم کروائیں گے اور یہ معاملہ۔ اور دوسرا یہ تیل لگانے والی بھی بات، آپ نے وہاں تیل بھی لگانا لوگوں کو، جو آپ کہتے ہیں، جو بھی آپ کو جس طرح بھی دم کرنا ہے، جو بھی معاملات ہے وہ آپ کیجئے گا۔ شفا دینے والی اللہ کی ذات ہے، لیکن اللہ نے آپ کے اوپر ایک خصوصی انعام رکھا۔ اچھا دیان صاحب، ایک بات اور تھی کہ آپ خطابات کرتے ہیں ڈیفرنٹ جگہوں پہ۔ زین بھائی آپ مجھے بلائیں گے لاہور؟ جی کیوں نہیں، میں ضرور آؤں گا۔ شرط میری یہ نہیں ہے کہ گارنٹی شدہ اللہ پاک ان کو شفا دے گا، شرط میری یہ نہیں ہے، باقی میں دم کروں گا، اللہ کا قرآن پڑھ کر اللہ شفا دے گا۔ آپ ابھی شرط نہیں دے رہے، آپ ان گنت کو شفا آپ سے ہو چکی ہے آپ کے پاس، آپ کہتے ہیں جی وہ ان کے نصیبوں میں تھی جو مجھ سے شفا لے گئے ہیں۔ میں نے کہا لاہور والوں کے نصیب اچھے نہیں ہیں، ان کے بھی اچھے ہی ہیں، ان کو بھی مل جائے گی نا۔ چند تو ہوں گے نا، اللہ کے کلام میں طاقت ہے یا آپ کے دم میں طاقت ہے؟ طاقت نہیں ہے۔ اللہ نے آپ کو انعام دیا، آپ کہتے ہیں جی اللہ نے مجھے ایک انعام دیا ہوا ہے، تو اس انعام کا فائدہ ہمارا اور آپ میں تو زمین آسمان کا فرق ہے نا، آپ انعام یافتہ ہیں، ہم انعام یافتہ نہیں ہیں۔ بھائی اللہ پاک نے مجھے انعام دیا ہے تو آپ میرے انٹرویو کر رہے ہیں نا، اور باقی میری بات سنیں، اللہ وسیلہ بناتا ہے، اللہ وسیلہ بناتا ہے۔ یہ جس طرح آپ نے اپنا چینل چلانے کے لیے، ویوز لینے کے لیے آپ نے میرا انٹرویو کیا ہے تاکہ میرا چینل چل جائے، ویوز آ جائے، اسی طرح لوگ بھی مجھے ڈھونڈتے ہیں کہ ہم دم کرائیں، دعا کروائیں، اللہ پاک ہمیں ان سے شفا عطا فرمائے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ نہ تو مجھے اس حوالے سے کوئی ویوز والا معاملہ ہے، باقی ہاں جی آپ کے نصیبوں والے جو ویوز ہیں، جیسے آپ کہتے ہیں شفا یاب والے جن کو شفا ملتی ہے، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ آپ میرے تو آپ نہیں، سن تو لیں بند کمرے میں بھی کر سکتے تھے، کیمرے بند کر کے۔ سن تو لیں، میں یہ کہہ رہا ہوں، میں نے تو یہ دعویٰ، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ویوز والا معاملہ، میں پہلے وہ کلیئر کر دوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو میں انٹرویو آپ کا کر رہا ہوں،
یا کوئی ویوز والا بھی اگر کوئی معاملہ اگر آپ کہتے ہیں، پہلی بات یہ ہے کہ میں تو دعویٰ نہیں کر رہا کہ میرے پاس اللہ کی طرف سے کوئی یوٹیوب چینل مجھے عطا کیا گیا ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، سن اگر لیں، مجھے ٹھیک، میری سن بات تو سنیں، لیں، آپ میری انعام کی میری بات کر رہے ہیں نا، میری ایک اگر مجھے اللہ کی طرف سے ریکویسٹ انعام ہے، نہیں ہے، بند ایک کمرے کی بات بات نہیں ہے، آپ سوشل میڈیا پہ ہیں، آپ پبلک پراپرٹی بن چکے ہیں، آپ دم کریں، آپ کیمروں میں آ کے کیوں دم کر رہے ہیں؟ آپ جب کیمروں میں دم کرتے ہیں، آپ کی ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں، لوگوں تک جاتی ہیں، آپ کے تیل لگانے والی ویڈیوز جاتی ہے، دین ایز اے پبلک میں آئی ہیو اے رائٹ ٹو کویسچن ویڈیوز ود ہم یو، نہیں بناتے، لوگ خود بناتے ہیں، اور میں بناتے، اللہ اور میں اللہ کے وہی جب رسول کی، لوگ، میری میں بات وہی سنیں کہہ رہا ہوں ایک نا، منٹ، پھر ہم رائٹ میں رکھتے اللہ ہیں، اور اللہ کے ہمیں رسول کی اسلام بھی اس شانیں چیز کی بیان کرتا ہوں، اجازت دیتا ہے میں کہ میرے ہم بیان آپ سنیں، 5 گھنٹے کا میں بیان کرتا ہوں، چلو میں بھی بیان کرتا ہوں، آپ بھی بیان کرو، دیکھتے ہیں کون زیادہ دیر کرتا ہے بیان، پتہ چل جائے گا ابھی۔ چلیں سر، میں کہتا ہوں آپ رپورٹ، اگر جب اللہ نے آپ کو انعام نہیں ہے تو میں بس کر جاتا ہوں، یہ طویل باندھ رہے اور ہیں، اللہ دیکھیں کا انعام ہو تو آپ کو قبول یہ کرنا طویل، ہے۔ اللہ نے آپ کے اندر ایک ہنر رکھا ہوا ہے، آپ کے مطابق میرے اندر، مجھے دیکھیں نا، میں رپورٹنگ اچھی کر سکتا ہوں، میں صحافت کر سکتا ہوں، آپ بس صحافت کر سکتے ہیں، وہی ہنر دیکھ کے لوگ مجھے پیر کہتے ہیں۔ بھائی وہی کہہ رہا ہوں نا، تو جب آپ کے وہاں ہنر ہے تو اس ہنر پہ صرف کوٹ ابدو اور ان کے نوائی علاقوں والے فائدہ کیوں اٹھائیں؟ لاہور والے کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ ہم وہاں بھی بلاتے ہیں، وہاں بھی شفا آپ ملے لوگوں مجھے کو۔ بلائیں، اگر لاہور والوں کے نصیب میں شفا ہوئی تو نہ آپ روک سکتے ہو نہ میں روک سکتا ہوں، اللہ میں شفا تو دے گا۔ روکوں گا ہی نہیں، میں تو چاہتا ہوں اسپتال خالی ہو جائے دیان صاحب، آپ کے پاس انگنت اگر آپ کے ذریعے شفا ملی ہے تو لاہور یہ اسپتال بھی خالی ہونے چاہیے، ہم تو چاہتے ہیں، مہنگائی سے عوام مری ہوئی ہے بیچاری۔ میں آنے کے لیے تیار ہوں، آپ مجھے بلاؤ، لیکن میری یہ شرط نہیں ہے کہ میں اللہ گارنٹی شدہ اللہ ان کو شفا دے گا، میری یہ شرط نہیں ہے، میں دم کروں گا، اگر نصیب میں ہوئی شفا اللہ ضرور دے گا۔ یہ آپ تو مجھے وہ بات بلائیں، ہوگی نا، آپ ہو یہ تو سکتا ہے اللہ سب کو شفا دے دے، ہو چھوٹے سکتا ہے بھائی، اللہ کسی کو نہ دے۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں اس بات کو مانتا ہوں، یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، شفا اللہ نے دینی ہوتی ہے، شفا کسی بندے کے اختیار میں نہیں ہے، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن آپ کا ساتھ یہ دعویٰ تھا کہ میرے اوپر اللہ کا خاص انعام ہے، اور جب جس کے اوپر انعام ہوتا ہے تو وہ اللہ کے زیادہ قریب ہوتا ہے، اللہ کے نیک میں بندوں میں ہوتا ہے۔ بہن بھائی تو اسی ڈر کی سن بات ہے، لیں، ایک منٹ۔ میری سن تو لیں، بات سن نہیں رہے آپ، میں وہی کہہ رہا ہوں نا، آپ کے اوپر جب اللہ کا انعام ہے تو پھر جس کے اوپر انعام ہوتا ہے اس کے اوپر خاص اللہ کا کرم ہوتا ہے، تو وہ جب خاص بندہ کسی کے لیے دم کرتا ہے یا تیل لگاتا ہے، تیل ویسے کہ ثابت نہیں ہے لگانا، لیکن آپ تیل لگاتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی شفا ہو جاتی ہے، اللہ نے مجھے اس طرح بااختیار بنایا ہوا ہے، یہ آپ کہتے ہیں، تو اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ ہاسپٹل ہم آپ کو لے کر جائیں گے، وہاں بھی آپ ہی ہوں گے، دم کرنے والے بھی آپ ہیں، انعام یافتہ آپ ہی ہیں، آپ کو ہی سامنے رکھیں گے۔ دیکھیں اگر کسی کو بھلا ہو رہا ہے اس میں ہمارا کیا لینا دینا، ہمارا اس میں کیا، ہم تو چاہتے ہیں کہ اگر بھلا ہو جائے، آپ کے ذریعے اللہ نے یہ وسیلہ رکھا ہوا ہے، تو اگر آپ وسیلہ ہیں تو یار اس سے تو اچھی بات نہیں ہے۔ آپ دیکھیے گا جس طرح اگر آپ کر دیتے ہیں، یہ سارا کچھ کر دیتے ہیں تو کئیوں کے منہ بند ہو جائیں گے۔ بات سنیں زین بھائی، اللہ کا انعام یہ ہے کہ میں 10 گھنٹے اللہ اور اللہ کے نبی کی شانیں بیان کرتا ہوں، کیا آپ کر سکتے ہیں؟ اللہ کی شانیں بیان کرنے والے طاہر القادری صاحب بھی ہیں، الیاس قادری صاحب بھی ہیں، شانیں بیان کرنے والے جناب مولانا طارق جمیل صاحب بھی ہیں، تمام مسالک کے مفتی منیب صاحب ہیں، تقی عثمانی صاحب ہیں، اور بھی کئی مشائخ بڑے ہیں، کیا وہ تیل لگاتے ہیں؟ کیا وہ دم کرتے ہیں اس طرح تیل لگا کے؟ وہ یہ تو نہیں نہ کرتے، خطابت کرنے والے اور بھی بڑے لوگ ہیں، لیکن انہوں نے یہ دعویٰ نہیں کیا۔ پھر لگتا ہے نیٹ کا مسئلہ ہو چکا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اس انٹرویو کو بھی کیونکہ پھر نیٹ چلا گیا دھیان کی جانب سے، پھر نیٹ ورک کا ایشو ہو جاتا ہے، جب بھی کوئی آواز آ رہی ہے دھیان؟ جی بھائی اب آ رہی ہے، جی زین بھائی اچھا اب آ رہی ہے۔ چلیں دھیان زین صاحب، بھائی آپ جو میری بات سنیے، 10 گھنٹے خطابت میری کرتے ہیں، الیاس قادری صاحب بھی کر میرے سکتے اسی ہیں، طاہر امام کا القادری صاحب بھی روب، کر سکتے، میری بات سنیے، سارے کرتے، میرے وہ اسی تیل امام لگا کو کے دیکھ دم کر نہیں لوگ کرتے۔ میرے پاس آتے ہیں دعا لینے کے لیے، میں تو ان کو نہیں کہتا کہ میرے پاس آپ آؤ میں آپ کو دم کرتا ہوں، یا میں نے کہیں دعویٰ کیا ہو کہ آپ میرے پاس آؤ، باقی وہ آتے ہیں تو آپ بھی مجھے بلائیں،
میں لاہور ضرور آؤں گا, آ کر انشاءاللہ اللہ اور اللہ کے نبی کی شانیں سناؤں گا اور دم کروں گا اللہ کا قرآن پڑھ کر. اگر ان کے نصیب میں شفا ہوئی تو اللہ پاک کیا ضرور دے پڑھتے گا. کیا میں یہ تو دم دعویٰ کے اندر نہیں کیا کرتا, پڑھتے ہیں؟ میں یہ دم دعویٰ کے اندر نہیں کیا کرتا پڑھتے ہیں؟ کہ میں بھائی دم کروں گا اللہ کا خاص انعام ہے مجھ پر, اللہ فوراً شفا دے دے گا. میں نے یہ دعویٰ تو نہیں کیا. ابھی تک تو شفا یاب ہوئے نا, آپ یہ تو دعویٰ کر چکے ہیں ان گنت شفا یاب ہو چکے ہیں, تو کیوں کوئی عام بندہ تو کر ہی نہیں سکتا. وہ ڈاکٹر نہیں کہ جی الحمدللہ وہ موجود ہے, وہ موجود ہے, ان کی ویڈیوز موجود ہے, میں آپ کو لائیو دکھا سکتا ہوں. اب ویڈیوز تو اور بڑوں کے پاس ہیں جو کہتے ہیں جی ہم نے شفا یاب کیا, ہم خود ملیں گے, ہم خود ڈھونڈیں گے. لیکن دیان صاحب آپ مجھے یہ بتا رہے دم میں پڑھتے کیا ہیں؟ جی میں اللہ کا قرآن پڑھتا ہوں, اللہ کا پورا قرآن شفا ہے. نہیں, پورا قرآن تو شفا ہے, کچھ ہوں گے نا ذکر اذکار ہیں حدیث کے اندر ہیں کہ وہ پڑھنے چاہیے. سارے ذکر اذکار نہیں نا, جو حدیث کے اندر ہیں جن کو حدیث میں کوٹ کیا گیا ہے کہ یہ ذکر اذکار پڑھنے سے اس علم کو, اس صورت کو پڑھنے سے اس کی شفا ملتی ہے, جیسے سورۃ فاتحہ کے حوالے سے کہا. بے شک مختلف بہت ساری ہیں, لیکن میں اللہ کا قرآن پڑھتا ہوں. یا پورا قرآن تو نہیں, پورا 30 سپارے پڑھتے ہیں؟ نہیں, درمیان میں بہت سی مختلف آیات ہیں, ہر بیماری کی ایک آیات آدھی ہے. آپ سنا دینا جو دم میں پڑھتے ہیں. مجھے دم کریں, لائیو دم کریں, مجھے یہ دم موبائل کریں. کے مجھے ذریعے کیسے دم ہوگا؟ ایدا دم ہوندا ہے, تسی سیانے میانے بندے ہو جی. سارے کرتے ہیں اتنے اینجل بھی کر دیتے ہیں دم. دھیان صاحب اتنے موبائل چھڈو, مطلب لائیو میں سب کر دیتے ہیں دم, شف ہو جاتی ہے. یہ لوگوں کو شف ہو جاتی مطمئن کرنے کے لیے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ دل نو جڑا تسلی دین والی گل نہیں. وہ جو شف کرتے ہیں آن لائن, شف کرتے ہیں, وہ ٹھیک نہیں کرتے. وہ جو شف کرتے ہیں کیا وہ ٹھیک نہیں کرتے؟ وہ غلط ہے. اور بات سنیں, اگر میں لائیو اللہ قرآن کی کوئی ایک سورت پڑھ کر آپ پر پھونک مار بھی دوں تو آپ کا اگر یقین ہوگا تو اللہ پاک آپ کو شفا دے دے گا. نہیں, میں کہتا ہوں سورت تو سنائیں جو پڑھتے ہیں آپ. قرآن کی برکت سے اللہ آپ کو شفا دے گا. باقی سورت شف والی آپ بات کر رہے ہیں, وہ والا پیر میں نہیں ہوں. میں نے آپ کو بولا ہے کہ اگر آپ اس چیز کو پیر سمجھتے ہیں نا کہ جادو ٹونے کرنا, کالا علم اور زنجیریں نکال دینا, منہ سے کیل نکال دینا, ایسا میں پیر ہرگز نہیں ہوں. ہاں اگر آپ تو کہتے ہیں کہ میں پیر ہی نہیں ہوں, تو پھر اپنے ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ میں ایسا پیر نہیں ہوں, اور اس کا مطلب ہے کہ آپ دوسری طرح کے پیر ہیں. نہیں, آپ پیر کا کیا مطلب ہے؟ پیر کا مطلب آپ مجھے بتائیں نا. پیر نہیں, کا پہلے مطلب تو ہے آپ اچھی کہہ راہ رہے ہیں کہ دکھانے والا, میں پیر ہوں ہی نہیں. سیدھی راہ دکھانے والا, سیدھی راہ دکھانے والا, اچھی راہ دکھانے والا ہے پیر. اگر آپ مجھے کسی کو بھی بالفرض مثال کے طور پر آپ کسی کو بھی سورت تو سنا دیں چھوٹے بھائی, سورت تو سنائیں قرآن کی, دم والی جو دم کرتے ہیں, دم والی جو اسپیشل سورت ہے. آپ نام لیں, میں سناتا ہوں. آپ میں دم نہیں کرتا, دم آپ کرتے ہیں. جب آپ دم کر رہے ہوتے ہیں کون سی سورت پڑھتے ہیں وہ سنائیں. میں الحمد شریف پڑھ کر دم کرتا ہوں. الحمدللہ سنا دیں آپ کو. جی سنا دیں. اگر ہم دیکھیں سورت فاتحہ کے اندر تو شفا ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. یہ سورت فاتحہ جو آپ پڑھتے ہیں ہر بندہ اپنی نماز کے اندر پڑھتا ہے, ہر بندے کو آتی ہے, لیکن اس کا اثر آپ کی زبان کے اندر, آپ کہتے ہیں اللہ کی طرف سے تاثیر ایسی ہے کہ میں جب پڑھتا ہوں تو وہ اثر رکھتی ہے. ٹھیک ہے. او بھائی کسے تے انعام ہوندا ہے جڑا اے الحمد شریف پڑھ کے پھونک مار دے, دم کر دے, اللہ شفا دے دیندا ہے. وہی میں کہہ رہا ہوں بھائی, وہی کہہ رہا ہوں. میں یہ پڑھتا ہوں یقین کے ساتھ پختہ ساروں کے اندر تو انعام نہیں ہے. شفا دے گا, بالکل دے گا جی, اللہ تعالیٰ شفا دے گا جی. ڈیٹ فائنل ہو چکی ہے. دھیان صاحب کو ہم نے لازمی اپنے ادھر لاہور کسی بھی ہاسپٹل میں لے کر جائیں گے, اور ان کے مطابق جو ان گنت ان لوگوں سے مطلب جو ان گنت لوگ ہیں ان سے شفا ان کے ذریعے ان کو مل چکی ہے, ان کے مطابق تو یہاں بھی چند ایسے تو ہوں گے نا جن کو شفا ملیں گے, وہ بھی دیکھ لیں گے جی وہ دیکھیں گے. دھیان صاحب کو اللہ کا خاص انعام ہے, اور اس انعام کے ذریعے اگر یہاں ہسپتالوں کے اندر رش کم ہوتا ہے تو اس سے بڑی بات کیا ہے جی. دھیان صاحب نے بالکل یہ بڑا پن کا مظاہرہ کیا, انہوں نے جی آنے کا اعلان کیا کہ میں آؤں گا, یہ بڑی بات انہوں نے کی ہے. دھیان صاحب نے بھاگے نہیں ہیں,
اور یہ کہا ہے کہ جی ٹھیک ہے آپ بلائیں اور میں آؤں گا. یہ بڑی بات کی ہے. آئیں بائیں دائیں شائیں نہیں کی بلکہ انہوں نے باقاعدہ کہا کہ میں آؤں گا, آپ مجھے بلائیں. یہ بھاگے نہیں ہیں, یہ ان کی بڑی خوبصورت بات ہے. لیکن یہ تو ابھی انٹرویو چل رہا ہے, لیکن اس کے بعد بھی دیکھتے ہیں ایک اور نشست ہم عید کے بعد ایک انٹرویو کریں گے, اور اس کے بعد 20 تاریخ کو ہے, اور انشاءاللہ ہم دیان صاحب کو یہاں بلائیں گے اور کیمروں کی مدد میں ان سے جناب ہاسپٹل میں دم بھی کروائیں گے. تو ابھی مجھے اجازت دیں, آپ نے اس ویڈیو کو دیکھنا ہے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. اپنے میزبان ذیان آصف کو اجازت دیں. اللہ حافظ.